برضه بيجي طابو في هذه المرحلة. Quando vai usar isso ali? Oggi tu ma già facili. Già facili per. Faccia zatta. Quando vai usare isso ali, no? السلام علیکم. اچھا یہ احمد کرمیشی کے ساتھ گلی بتائے کہ لوکیشن اس پہ نہیں جانے وہ آگے سے بند ہے کتبال ٹاؤن پہ آپ جائے وہاں سے لوکیشن آپ کو صحیح بتائے گی کتبال ٹاؤن یہ ساتھ یہ احمد کرمیشی کے ساتھ آپ شدے ہو گئے نا اس پہ نہیں جانے کیونکہ وہ آگے سے بند ہے گلی یار اتنان دی ذرا اٹھاؤ میں ایک منٹ یہ کر رہا ہوں ہاں اندر ہی پڑا ہوں Thank you.